بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم۔ پولیو ایک ایسی بیماری ہے جس بیماری کے اندر اگر بچے کو، خدا نہ خواستہ کسی بچے کو یہ بیماری لاحق ہو جائے، تو وہ زندگی بھر کے لیے وہ بچہ معذور ہو جاتا ہے اور اس کا کوئی علاج بھی نہیں ہے۔ ہم سب لوگوں کا یہ فریضہ بنتا ہے، ماں باپ کا یہ فریضہ بنتا ہے کہ ہم اپنے بچوں کو بر وقت ویکسینیشن کروائیں اور اپنے بچوں کو ہم صحیح وقت کے اوپر ان کا علاج معالجہ کروائیں، اور اس بات کو مد نظر رکھیں کہ یہ والدین کا فریضہ ہے، ماں باپ کا فریضہ ہے کہ بچوں کو یہ ایسی بیماریوں سے بچانے کی اپنی سی کوشش کرنا کہ بچے اپنی ان بیماریوں سے بچ سکیں، یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے۔ اور ماں باپ اس بات کا خیال کریں کہ بچوں کی صحتیں اچھی ہوں۔ ایک صحت مند بچہ جب ہوتا ہے وہ بڑے ہو کر پھر اس ملک اور قوم کے لیے ایک بہت بڑا قیمتی ایک اثاثہ بنتا ہے۔ اللہ رب العزت سے میری دعا ہے، اللہ تعالیٰ بیماریوں کا سے ہم سب کو محفوظ فرمائیں اور ہمارے ملک کو اور تمام انسانوں کو ہر قسم کی بیماریوں سے، آزمائشوں سے اور پریشانیوں سے محفوظ فرمائیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔